सामीन, वेलकम टू माय चैनल वॉइस ऑफ मोना। हमारी आज की स्टोरी का नाम है दुश्मने जान। आलियार एक खुश शक्ल और बहुत धीमे मिजाज का इंसान था। उसकी अपनी कॉस्मेटिक्स शॉप थी। घर अपना था। वो 5 साल से अपना काम कर रहा था। घर थोड़ा दूर था, इसलिए अक्सर लेट हो जाता। आज भी लेट था। घर पहुंचा तो जाते ही बातें सुनना पड़ी। क्यों लेट आए हो तुम? रोज़ाना ही तुम्हारा यही मामूल है। शादी को 3.5-4 साल हो गए थे। अमीरा बहुत तेज़ ज़ुबान की थी। आलियार उसकी ज़ुबान की वजह से परेशान था। उसका घर आने को दिल ही नहीं करता था। वो बोले जा रही थी। आलियार की माँ बोल पड़ी, बस कर दे, वो तफरीह करके नहीं आया, काम करके आया है। गाहक का क्या पता होता है। अब काम छोड़ दे, अपना कारोबार है उसका। वो सास को भी बोलने लगी। आलियार उठकर बाहर निकल गया। वो मोबाइल पर किसी से बात करने लगा। कुछ ही देर में उसका मूड ठीक हो गया। वो नीलम थी, उसकी रेगुलर कस्टमर। अब वो उससे बात भी करता था। वो डिप्रेशन का शिकार था। नीलम से बात करके वो कुछ देर के लिए पुरसुकून हो जाता। वो बता रहा था नीलम को कि अबीरा उसके साथ बदतमीजी करती है। नीलम भी शादीशुदा थी, वो भी शायद हालात से मजबूर थी। आलियार, मुझे कल आना है शॉप पर, आ जाना जब मर्जी। अच्छा ठीक है, तुम्हारे लिए खाना लेकर आऊँगी। अच्छा फिर तो मैं बेचैनी से इंतज़ार करूँगा। वो हंस दी। हाँ मुझे पता है, अब घर जाओ और आराम कर लो। हाँ जाता हूँ। फिर वो बात करता करता घर की तरफ चल दिया। उसकी माँ दरवाजे के बाहर ही बैठी थी। उसे देखकर खुश हो गई। दोनों अंदर चल दिए। माँ ने खाना दिया। आलियार ने खाना खाया और वहीं सोफे पर लेटकर सो गया। सुबह आँख खुली तो अबीरा फिर बोले जा रही थी। वो अंदर गया, कपड़े निकाले और नहाने चल दिया। नाश्ता किए बगैर ही शॉप पर चल दिया। माँ आवाज़ें देती रह गई, लेकिन वो अबीरा के बोलने की वजह से बेजार हो चुका था। वो शॉप पर पहुंचा, उसे ओपन किया और नीलम का इंतज़ार करने लगा। वो 1 बजे आई और साथ खाना भी लेकर आई। आलियार ने उसे रोक लिया। वो खाना देकर वापस जाना चाहती थी, लेकिन आलियार के ज़बरदस्ती रोकने पर रुक गई। फिर दोनों ने खाना खाया। तुम्हें पता है मैंने नाश्ता नहीं किया था। आज सुबह से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। अच्छा जी, मैंने खाने का बोला था। आपको नाश्ता चाहिए था तो कॉल कर देते। मुझे क्या पता था कि आपने नाश्ता नहीं किया। फिर दोनों मुस्कुरा दिए। फिर वो चली गई। आलियार के कस्टमर आ गए। वो भी मसरूफ़ हो गया। वो गहरी सोच में थी। आज भी उसे हस्बे मामूल देर हो गई। उसे पता था आज भी खाने की जगह जिल्लत ही मिलेगी। वो भी रास्ते में था कि नीलम की कॉल आ गई। कैसे हो? ठीक हूँ, खाना खा के घर जाना। अच्छा माँ दे देगी खाना। हाँ लेकिन तुमसे खाया नहीं जाएगा, इसीलिए बोला है। नहीं आज खा लूँगा। आज मिला हूँ तुमसे, सुकून में हूँ। इतने में घर आ गया। वो दरवाज़ा खुला देखकर अंदर दाखिल हो गया। नीलम से बातें करता सीधा किचन में चला गया। खाना लिया और बाहर सोफे पर बैठकर खाने लगा। साथ नीलम से बात भी कर रहा था। सब सो चुके थे। खाना खाकर नीलम से बातें करता करता वहीं लेट गया और सो गया। अचानक शोर से आंख खुली। अबीरा चीख रही थी। वो हड़बड़ाकर उठा। तौबा है, कैसी औरत है, इसे ज़रा किसी का ख्याल नहीं है। उसकी माँ भी उठ गई थी। अबीरा के कोई रिश्तेदार फौत हो गए थे, शायद एक्सीडेंट में। वो आलियार की माँ को लेकर चल दी। आलियार ने जाने से इनकार कर दिया। वो गए तो दरवाज़ा बंद करके वो अपने बेडरूम में गया, मगर दिल ही नहीं चाहा वहाँ लेटने को, तो बाहर सोफे पर ही आकर लेट गया। सुबह वो अकेला ही था घर पे, इसलिए तैयार हुआ और शॉप पे चल दिया। अभी शॉप खोली ही थी कि नीलम नाश्ता लेकर आ गई और जल्दी से देकर वापस चल दी। रुको तो सही। नहीं मुझे घर जाना है, आज ज़रूरी काम है, तुम नाश्ता कर लेना। वो चली गई। आलियार देख रहा था उसे जाते हुए। उसने नाश्ता किया। वो सोच रहा था जिनके लिए सारा दिन मेहनत करता हूँ
ان کو میری پرواہ تک نہیں، جس سے کوئی رشتہ نہیں وہ اس کی فکر کرتی تھی۔ وہ اسے کچھ نہیں دیتا تھا اور نہ ہی وہ مانگتی تھی، صرف بات کرتے تھے اور ایک دوسرے کی پریشانی شیئر کر لیتے تھے۔ عالیہ نیلم سے اپنی شاپ پر ہی ملی تھی پہلی بار، پھر وہ آنے لگی، ان کی دوستی ہو گئی۔ 3 سال ہو چکے تھے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی تکلیف کو سمجھتے تھے اور بتائے بغیر انہیں احساس بھی ہو جاتا تھا۔ آج کسٹمر کم تھے، آلیار جلدی ہی گھر چل دیا۔ ماں اکیلی تھی، وہ گھر نہیں آئی تھی ابھی۔ کھانا کھا کر وہ لیٹ گیا، جلدی ہی آنکھ لگ گئی۔ ماں نے اسے اٹھا دیا۔ ابیرہ ہاسپٹل میں ہے، چلو۔ کیوں، کیا ہوا اسے؟ پتہ نہیں۔ آلیار چاروں نہ چار چل دیا۔ وہاں پہنچے تو وہ اچھی بھلی تھی، پیٹ میں درد تھا شاید۔ اس نے سب کے سامنے آلیار کو ذلیل کرنا شروع کر دیا۔ آلیار کچھ دیر چپ کر کے کھڑا رہا، پھر وہاں سے باہر آ گیا اور سیدھا گھر چلا آیا۔ آج وہ پریشان ہو گیا تھا۔ تبھی نیلم کی کال آ گئی۔ خیریت، تم ٹھیک ہو؟ ہاں۔ سوتے میں آنکھ کھل گئی، مجھے لگا تم نے آواز دی ہے۔ ہاں، میں سوچ رہا تھا تمہیں اس وقت۔ ہاں، وہ بیرا کی طبیعت خراب تھی، وہ میکے میں ہے، وہیں سے ہاسپٹل چلی گئی۔ ہم لوگوں کو کال آئی، بلایا اور بلا کر بے عزت کیا۔ کوئی بات نہیں، وہ تو اس کی پرانی عادت ہے، دل پہ نہ لیا کرو۔ اب بے عزتی کرواتا رہوں؟ نہیں، یہ کب کہا میں نے؟ آلیار، وقت گزر رہا ہے، گزر ہی جائے گا۔ ہاں، لیکن تکلیف میں۔ نیلم، میں تنگ آ گیا ہوں اب۔ تم ہو تو کچھ دلاسا ہے، میں کس کو بتاؤں؟ میں ہوں تمہارے ساتھ، پریشان نہیں ہو، آرام کرو۔ صبح شاپ پہ جانا ہے؟ اچھا ٹھیک ہے۔ آلیار سوچتے سوچتے سو گیا۔ صبح سویرے آلیار کی ماں آ گئی۔ ابیرہ میکے چلی گئی تھی وہیں سے، اچھا کیا اس نے، سکون رہے گا گھر میں۔ ماں بھی ہنس دی۔ ابھی ایسی ہی تھی؟ نہیں، میں ایسی نہیں تھی، مجھے تو تمہارے ابا سناتے تھے۔ اچھا، تو مجھے سزا مل رہی ہے ابا کے کیے کی؟ اس بات پر تو دونوں ہی ہنس دیے۔ ناشتہ کر کے آلیار شاپ پہ چلا گیا۔ شام ہونے کو تھی، نیلم کا میسج نہیں آیا اور نہ ہی کوئی کال۔ آلیار بے چین ہو رہا تھا۔ پھر اس نے خود ہی میسج کیا، لیکن اس نے جواب نہیں دیا۔ وہ اور پریشان ہو گیا۔ شاپ لیٹ بند کی، گھر پہنچا، کھانا کھانے کو بھی دل نہیں کر رہا تھا، پانی پیا اور لیٹ گیا۔ بار بار موبائل کو دیکھ رہا تھا، پھر آنکھ لگ گئی۔ رات کے پچھلے پہر موبائل بج اٹھا۔ آلیار نے جلدی سے کال پک کی، وہ نیلم ہی تھی۔ میں ٹھیک ہوں، صبح بتاؤں گی۔ تم پریشان ہو رہے ہوگے، اسی لیے میں نے تمہیں کال کی۔ مجھے پتا ہے تمہیں فکر ہو رہی ہوگی۔ ہوا کیا ہے؟ صبح بتاؤں گی، سو جاؤ اب۔ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ آلیار سو گیا۔ صبح شاپ پر پہنچا، ناشتہ بھی نہیں کیا تھا۔ کچھ دیر کے بعد نیلم آ گئی۔ وہ ناشتہ لائی تھی، پھر اس کے چہرے پر نشان تھے۔ کیا ہوا تمہیں؟ کچھ نہیں، جھگڑا ہوا؟ مارا تمہیں؟ ہاں۔ تمہیں اسی وقت مجھے بلانا چاہیے تھا۔ ہاں، بلا لوں گی اب۔ ابھی ناشتہ کر لو، تم نے رات کو کھانا بھی نہیں کھایا تھا۔ تمہیں کیسے پتا؟ مجھے پتا ہے، دل کو دل سے راہ ہوتی ہے۔ نیلم، ہم کب تک اذیت میں وقت گزاریں گے؟ آ جائے گا اچھا وقت۔ پھر وہ چلی گئی۔ آلیار اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ گھر سے کال آئی، ابیرہ گھر آ چکی تھی اور کچھ سامان لانے کا کہہ رہی تھی۔ آلیار نے لانے کا بول دیا، لیکن پریشان ہو گیا تھا۔ ابیرہ کی زبان سے وہ پہلے ہی تنگ تھا۔ وہ آ گئی تو اس کا مطلب تھا اب اسے سننا پڑیں گی۔ وہ سب کچھ لے کر گھر چل دیا۔ گھر میں مہمان آئے ہوئے تھے ابیرہ کے میکے سے۔ وہ کچھ دیر بیٹھا تو ابیرہ نے لسٹ تھما دی، یہ بھی لا دو۔ وہ لینے کے لیے چل دیا۔ وہ پہلے ہی کافی سامان لایا تھا۔ ابیرہ نے پوچھنا تک گوارا نہیں کیا کہ تمہارے پاس پیسے بھی ہیں یا نہیں۔ وہ سب کچھ لے کر گھر پہنچا۔ ابیرہ حسب دستور بولنے لگی، وہ خاموش رہا، پھر گھر سے باہر نکل آیا۔ وہ سوچ رہا تھا کیا کرے۔ کچھ دیر ٹہل کر واپس آیا تو سب جا چکے تھے۔ خود کھانا لے کر کھایا اور سو گیا۔ ابیرہ کو بھی اس سے کوئی سروکار نہیں تھا، وہ پوچھتی بھی نہیں تھی۔ ابیرہ کی زبان کی وجہ سے اس کے بہن بھائی اور والدین بھی اسے نہیں رکھتے تھے۔ یہی وجہ تھی وہ ابھی تک ادھر ہی رہ رہی تھی، ورنہ وہ بھی جا چکی ہوتی۔ آلیار بھی برداشت کر کے بیٹھا تھا۔ وہ خاموشی سے وقت گزار رہا تھا۔ نیلم کا ساتھ تھا اس کے ساتھ، اور اس کا ساتھ نیلم کو میسر تھا۔ وہ دکھ سکھ بانٹ لیتے تھے ایک دوسرے کا۔ وہ اچھے دوست تھے۔ آنے والی زندگی کا کسی کو کچھ پتا نہیں تھا۔ خوشی، غم، تکلیف، جو تھا وہ تھا۔ وہ سب کچھ چل رہا تھا اور جی رہے تھے۔
اپنی اپنی جگہ۔ نیلم خیال رکھتی تھی آلیار کا، اور آلیار بھی سب کا خیال رکھتا تھا۔ جیتے رہیے، خوش رہیے۔ ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔